شوہر انبیاء کا سردار، بیٹی عورتوں کی سردار، داماد ولیوں کا سردار، نواسے جوانان جنت کے سردار۔ 10 رمضان المبارک کو مادر شہزادی کونین حضرت خدیجۃ الکبریٰ علیہ السلام کے یوم وفات کی مناسبت سے باب الحوائج اسلامک سینٹر کیلگری میں مجلس عزا کا اہتمام کیا گیا۔ مجلس عزا میں نظامت کے فرائض جناب حسن مہدی نے ادا کیے، یعنی حضرت خدیجہ پلاک و سلام، اور اس کا باقاعدہ آغاز علامہ الشیخ اسد البائدانی نے تلاوت قرآن اور دعائے الافتتاح سے کیا۔ والمحصنات من النساء الا ما ملكت ايمانكم۔ تلاوت کے بعد مرثی اخواں سلام گزاروں نے حضرت خدیجہ کو نذرانہ عقیدت پیش کیا۔ روشنی کا سفر روشنی کے ساتھ مجلس سے مشہور و معروف محقق و مفکر جناب ڈاکٹر سلمان ترابی نے حضرت خدیجہ علیہ السلام کی زندگی پر روشنی ڈالی اور ان کی قدر و منزلت اور دین اسلام کے لیے ان کی جانب سے کی گئی خدمات کو قرآن و احادیث کے حوالے سے بیان کیا۔ عجیب مرتبہ ہے، عظیم مرتبہ ہے، بلند مرتبہ، یقین جانیے، یعنی میں کیا عرض کروں، ایک عجیب کیفیت ہوتی ہے۔ آپ یہ سوچتے ہوں اور زوجہ رسول خدا ملکہ عرب حضرت خدیجہ علیہ السلام کی رحلت پر قائم آل محمد امام زمانہ علیہ السلام کو پرسہ و تعزیت پیش کی۔ مجلس کے اختتام پر بہخوانی و سینہ زنی کی گئی۔ فرمان کو لوگوں نے بھلایا، بابا کون بھولے والا پیغام خدیجہ تیرا، دل کی دنیا پہ رقم نام خدیجہ تیرا، تیری دولت نے دیا دین محمد کو فروغ، اب بھی مقروض ہے اسلام خدیجہ تیرا۔ کیلگری میں مقیم مومن و مومنات کی کثیر تعداد نے باب الحوائج اسلامک سینٹر میں منعقد